أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. ألم تر إلى الذين تولوا, کیا آپ نے نہیں دیکھا, إلى الذين ان لوگوں کو, تولوا جنہوں نے دوست بنایا, الذين تولوا جنہوں نے دوست بنایا, قوما ایسی قوم کو, ایسے لوگوں کو, غضب اللہ علیہم کہ اللہ غضبناک ہوئے ان پر. کیا آپ نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو جنہوں نے دوست بنایا, کیا آپ نے دیکھا ہے ان کو جنہوں نے دوست بنایا, ایسے لوگوں کو, غضب اللہ علیہم جن پر اللہ غصے ہوئے, غضبناک ہوئے. مراد منافقین ہیں, اور انہوں نے دوست بنایا کن کو, یہود کو بھائی, جن پر اللہ غضبناک ہوئے بھائی. تو منافقین نے کس کو دوست بنایا؟ یہود کو. بظاہر کلمہ پڑھ رکھا ہے اور دل میں اسی طرح کفر ہے, چنانچہ یہود کو اپنا دوست بنایا بھائی. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ تَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, کیا آپ نے دیکھا ہے ان لوگوں, ان کی طرف جنہوں نے دوست بنایا, ایسے لوگوں کو جن پر اللہ غضبناک ہوئے. مَا هُمْ مِنْكُمْ, نہ تو وہ تم میں سے ہیں, وَلَا مِنْهُمْ اور نہ ان میں سے. یہ منافقین نہ تو تم میں سے ہیں اور نہ ان میں سے, تم میں سے بھی نہیں کیونکہ دل ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, اور ان میں سے بھی نہیں کیونکہ بظاہر زبان سے کلمہ پڑھ رکھا ہے. وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ, اور وہ قسمیں اٹھاتے ہیں جھوٹی بات پر. وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اس حال میں کہ وہ جانتے ہیں. وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور وہ قسمیں اٹھاتے ہیں جھوٹی بات پر. وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اس حال میں کہ وہ جانتے ہیں. تو بامحاورہ ترجمہ یوں کیجئے بھائی, وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, وہ جانتے بوجھتے جھوٹی بات پر قسم اٹھاتے ہیں. أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا, تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے, عذابًا شدیدًا, سخت عذاب. اعدہ کے معنی تیار کرنے کے, اعد اللہ لہم عذابا شدیدا, تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب. انہم سا اما کانو یعملون, بے شک وہ, سا اما برا ہے وہ, جو کانو یعملون جو عمل کرتے ہیں, بے شک وہ, وہ برے عمل کرتے ہیں. انہم سا اما کانو یعملون, یقیناً وہ برے عمل کرتے ہیں. اتخذوا ایمانہم جنتاً, اتخذوا انہوں نے بنا رکھا ہے, پکڑ رکھا ہے. ایمانہم, ایمان جمع ہے یمین کی, قسم کو کہتے ہیں. انہوں نے بنا رکھا ہے ایمانہم اپنی قسموں کو, جنتاً ڈھال, جنا کہتے ہیں ڈھال کو بھائی, جس کے ذریعے تلوار وغیرہ کے وار کو روکا جاتا ہے. اتخذوا ایمانہم جنتاً, بنا رکھا ہے انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال. یعنی یہ لوگ جو ہیں, یہ منافقین مسلمانوں کے خلاف اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے ہیں اور اس میں شریک ہوتے ہیں, اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو یہ جھوٹی قسمیں اٹھاتے ہیں, اور ان قسموں کو انہوں نے ڈھال بنا رکھا ہے, اس کے ذریعے اپنے آپ کو بچاتے ہیں.
جس طرح ڈھال کے ذریعے انسان تلوار کے وار کو روکتا ہے اور اپنے آپ کو بچاتا ہے، اسی طرح یہ بھی کیا کرتے ہیں، جھوٹی قسمیں کھا کر اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ اتخذوا ایمانہم جنتاً، بنا رکھا ہے انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال، فصدوا عن سبیل اللہ، پس روکتے ہیں اللہ کے راستے سے، فلہم عذاب مہین، پس ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، لن تغنی عنہم، کچھ کفایت نہیں کرے گا عنہم ان کی طرف سے، اموالہم ان کے مال، ولا اولادہم اور نہ ان کی اولادیں، من اللہ اللہ سے، شیئا کچھ بھی، یعنی ان کے مال اور ان کی اولادیں ان کے کچھ بھی کفایت نہیں کر سکیں گی اللہ سے، یعنی اللہ کے مقابلے میں۔ لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، تو یوں ترجمہ با محاورہ کیجئے، ہرگز کام نہیں آئے گا ان کے مال اور نہ ان کی اولادیں اللہ کے مقابلے میں، شیئا کچھ بھی، یعنی اللہ کے مقابلے میں ان کے مال اور ان کی اولادیں ان کے کچھ بھی کام نہیں آئیں گی۔ اولئک اصحاب النار، یہ لوگ ہیں دوزخ والے، ہم فیہا خالدون، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، یوم یبعثہم اللہ جمیعا، جس دن کے اللہ اٹھائیں گے ان سب کو۔ بعث کا کیا معنی ہے؟ دوبارہ اٹھانا، زندہ کرنا۔ یوم یبعثہم اللہ جمیعا، جس دن اللہ اٹھائیں گے ان سب کو، فیحلفون لہ، پس یہ قسمیں اٹھائیں گے اللہ کے لیے، کما یحلفون لکم، جیسے یہ قسمیں اٹھاتے ہیں تمہارے لیے، ویحسبون انہم علی شیء، اور یہ گمان کریں گے کہ یہ کسی چیز پر ہیں، یعنی کسی بھلائی پر ہیں۔ دنیا کے اندر تو یہ منافقین مسلمانوں کے سامنے جھوٹی قسمیں اٹھا کر اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں، اور ان کی حماقت کا اندازہ لگاؤ، قیامت کے دن اللہ کے سامنے بھی اسی طرح جھوٹی قسمیں اٹھائیں گے، اور وہاں بھی سمجھیں گے ہم بھلائی پر ہیں، یہاں ہمیں کچھ نہیں ہوگا، جیسے دنیا میں ہم بچ جاتے تھے جھوٹی قسمیں اٹھا کر، یہاں پر بھی ہم بچ جائیں گے جھوٹی قسمیں اٹھا کر۔ بھائی حالانکہ یہ نہیں جانتے کہ اللہ کا علم بڑا کامل، اللہ کو ہر چیز کا علم ہے، اس کے سامنے جھوٹی قسم اٹھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا ان کو۔ یوم یبعثہم اللہ جمیعا، جس دن کہ اللہ ان سب کو اٹھائیں گے، فیحلفون لہو، پس یہ قسمیں اٹھائیں گے، لہو صلاح کے لیے، کما یحلفون لکم، جیسے یہ قسمیں اٹھاتے ہیں تمہارے لیے، ویحسبون انہم علی شیئن، اور یہ گمان کریں گے کہ یہ کسی چیز پر ہیں، یعنی کسی بھلی بات پر ہیں، بھلائی پر۔ الا انہم ہم الکاذبون، آگاہ رہو، یاد رکھو، انہم ہم الکاذبون، یہی جھوٹے ہیں۔ الا، یاد رکھو، انہم ہم الکاذبون، یہی جھوٹے ہیں۔ استحوذ علیہم الشیطان، استحوذ کے معنی غلبہ پانے کے، غلبہ حاصل کرنے کے، استحوذ علیہم الشیطان، غلبہ حاصل کر لیا ہے ان پر شیطان نے، یا بامحاورہ یوں ترجمہ کریں بھائی، تسلط جما لیا ہے ان پر شیطان نے، یا یوں کہیں شیطان ان پر مسلط ہو گیا ہے، شیطان ان پر، استحوذ علیہم الشیطان، شیطان ان پر مسلط ہو گیا ہے، فانساہم ذکر اللہ، پس بھلا دیا اس نے ان کو اللہ کا ذکر، اس شیطان نے ان سے اللہ کا ذکر بھلوا دیا ہے۔ اولئک حزب الشیطان، یہ شیطان کا گروہ ہے، یہ شیطان کا لشکر ہے۔ حزب گروہ کو کہتے ہیں بھائی، اولئک حزب الشیطان، یہ شیطان کا گروہ ہے، یہ ترجمہ کر لیں، اولئک حزب الشیطان، یہ شیطان کا لشکر ہے۔ الا ان حزب الشیطان ہم الخاسرون،
یاد رکھو یقیناً شیطان کا لشکر ہی خسارہ اٹھانے والا ہے بھائی، شیطان کا لشکر ہی خسارہ اٹھانے والا ہے، نقصان اٹھانے والا ہے۔ ان الذین یحادون اللہ ورسولہ، یقیناً وہ لوگ جو مخالف ہوئے اللہ کے اور اس کے رسول کے، یحادون مخالفت کرنا بھائی، ان الذین یحادون اللہ ورسولہ یقیناً وہ لوگ جو مخالف ہوئے اللہ کے اور اس کے رسول کے، اولئک فی الاذلین وہ لوگ ذلیل ترین لوگوں میں سے ہیں، اولئک وہ لوگ فی الاذلین ذلیل ترین لوگوں میں سے ہیں۔ کتب اللہ اللہ نے لکھ دیا، لاغلبن انا ورسلی کہ البتہ میں ضرور غالب آؤں گا، میں ورسلی اور میرے رسول، اللہ نے لکھ رکھا ہے لاغلبن انا ورسلی کہ البتہ ضرور غالب آؤں گا میں اور میرے رسول۔ بھائی یہ آنا کیا ہے بھائی؟ لاغلبن، اس کے اندر انا ضمیر تو آ گئی متکلم کی، یاد رکھیے یہ آنا جو ہے یہ تاکید ہے لاغلبن کے اندر، جو انا ضمیر ہے اس کی، لاغلبن کے اندر فاعل کی ضمیر ہے انا، اور یہ جو آگے آنے والا انا ہے اسی کی تاکید ہے۔ اور آپ نے پڑھا ہے نحو کے اندر کہ ضمیر مرفوع متصل یہ ضعیف ہوتی ہے، اس پر اس میں ظاہر کا عطف کرنا ہو تو پہلے اس کی تاکید لے کر آئیں گے، یا فصل ضروری بھائی، تو رسولی کا عطف لاغلبن کے اندر انا ضمیر پر کرنا ہو تو کیا کرنا پڑے گا؟ انا ضمیر تو ضعیف ہے اور رسول کا لفظ تو اس میں ظاہر یہ قوی ہے، تو قوی کا عطف تو ضعیف پر نہیں ہو سکتا، پھر کیا کرنا پڑے گی؟ اس کی تاکید لائیں گے، تو تاکید سے اس میں بھی قوت آ جائے گی اور پھر عطف درست ہو جائے گا بھائی۔ تو یہ عطف کے صحیح کرنے کے لیے یہ تاکید کے طور پر ذکر کی گئی، اور یا فصل آ جائے بھائی، درمیان میں کوئی اور لفظ آ جائے پھر بھی عطف صحیح ہوتا ہے بھائی، تو دو چیزوں میں سے ایک ہونی چاہیے، یا تاکید ہونی چاہیے یا فصل ہونا چاہیے۔ کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، اللہ نے لکھ رکھا ہے کہ البتہ غالب آؤں گا، ضرور غالب آؤں گا میں اور میرے رسول، ان اللہ قوی عزیز یقیناً اللہ قوت والے زبردست ہیں، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر، لا تجد قوما آپ نہیں پائیں گے ایسے لوگ، یؤمنون باللہ والیوم الآخر جو ایمان رکھتے ہوں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، یوادون من حاد اللہ کہ وہ محبت کرتے ہوں، آپ نہیں پائیں گے ایسے لوگ جو ایمان رکھتے ہوں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، یوادون من حاد اللہ ورسولہ کہ وہ محبت کرتے ہوں، یوادون محبت کرتے ہوں، یہ ود سے ہے، ودن محبت کو کہتے ہیں، کہ وہ محبت کرتے ہوں، من حاد اللہ ورسولہ ان سے جو مخالف ہوئے اللہ کے اور اس کے رسول کے، جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہ اللہ اور اس کے رسول کے مخالفوں کے ساتھ محبت نہیں رکھتے، ولو کانو آباءہم اگرچہ وہ ان کے باپ ہوں، او ابناءہم یا ان کے بیٹے ہوں، او اخوانہم یا ان کے بھائی ہوں، او عشیرتہم یا ان کے خاندان والے ہوں، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول پر اور کیا آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں وہ ان سے محبت نہیں رکھتے جو اللہ اور اس کے رسول کے مخالف ہوتے ہیں، چاہے وہ ان کے بھائی ہوں، باپ ہوں، بیٹے ہوں یا خاندان والے ہوں، جو بھی ہوں وہ ان سے محبت نہیں رکھتے بھائی۔ لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر
نہیں پائیں گے آپ ایسے لوگ جو ایمان رکھتے ہوں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، یوادون من حاد اللہ ورسولہ، کہ وہ محبت کرتے ہیں ان سے جو مخالف ہوئے اللہ کے اور اس کے رسول کے، ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم، اگرچہ وہ ان کے باپ ہوں یا ان کے بیٹے ہوں یا ان کے بھائی ہوں یا ان کے خاندان والے ہوں. سمجھ میں آیا بھائی؟ صحابہ عجیب لوگ تھے بھائی، جب ان کے اپنے عزیز رشتہ دار جو تھے وہ اللہ اور اس کے رسول کے مخالف تھے، انہوں نے ان کی ذرہ بھر بھی پرواہ نہیں کی بھائی. اپنے غزوہ بدر میں دیکھ لیجئے، یہ جو مکہ سے لڑنے آئے تھے یہ سارے یہ مہاجرین کے خاندان والے ان کے رشتہ دار تھے، کسی کا بھائی ہے، کسی کا باپ سامنے ہے، کسی کا بیٹا سامنے ہے، اور سارے عزیز رشتہ دار سامنے ہیں، لیکن دیکھو کیسے اللہ اور اس کے رسول کے محبت تھی، کسی نے ذرہ بھر بھی اس بات کو نہیں دیکھا کہ سامنے میرا باپ ہے یا بھائی ہے یا بیٹا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، انہوں نے اپنے بھائی کو، سگے بھائی کو انہوں نے غزوہ بدر میں اس کی گردن اتار دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سگے ماموں کو قتل کر ڈالا. اسی طرح ہر صحابی نے، جو کوئی بھی ان کا رشتہ دار ہی کیوں نہ سامنے آیا، ذرہ بھر بھی پرواہ نہیں کی بھائی. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہ وہ لوگ ہیں، کتب فی قلوبہم کہ لکھ دیا ہے اللہ نے ان کے دلوں میں، الایمان ایمان کو، یہ وہ لوگ ہیں کہ لکھ دیا ہے اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان کو، وَأَيَّدَهُمْ اور ان کی تائید کی ہے، ان کی مدد کی ہے، بروح منہ، روح سے مراد روح یہاں بمانے نور کے ہے بھائی، بروح منہ، کس کے ذریعے مدد کی ہے؟ بروح نور کے ذریعے، منہ اپنی طرف سے، اپنی طرف سے ایک نور کے ذریعے ان کی اللہ نے مدد کی ہے، یعنی اپنے خاص فضل کے ساتھ اللہ نے ان کی مدد کی ہے. اور بعضوں نے کہا روح سے مراد حضرت جبریل علیہ السلام ہیں، کہ اللہ نے ان کی، حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے ان کی مدد کی ہے، منہ اپنی طرف سے. جی ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہ وہ لوگ ہیں کہ لکھ دیا ہے اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان کو. با محاورہ یوں ترجمہ کر لیں بھائی، بعض علماء نے بڑا پیارا ترجمہ اس کا کیا، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے نقش کر دیا ہے ان کے دلوں میں ایمان کو، وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ اور ان کی مدد کی ہے اپنے نور سے، وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا اور اللہ ان کو داخل کریں گے ایسے باغات میں، تجری من تحتها الانہار کہ بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں، خالدین فیہا ہمیشہ اس میں رہیں گے، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ راضی ہوا اللہ ان سے، ورضو عنہ اور راضی ہوئے وہ اللہ سے. کتنی عظیم خوشخبری اللہ کی طرف سے دی جا رہی ہے بھائی، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ راضی ہوئے یہ اللہ سے، ورضو عنہ راضی ہوا اللہ ان سے، ورضو عنہ اور وہ اللہ سے، اولئک حزب اللہ یہ اللہ کا گروہ ہے. یہ ترجمہ کر لیں، اولئک حزب اللہ یہ اللہ کا لشکر ہے، الا ان حزب اللہ ہم المفلحون یاد رکھو یقیناً اللہ کا لشکر ہی کامیابی پانے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض و هو العزیز الحکیم. یہ سورہ حشر ہے اور اس کی یہ دوسری آیت میں ہی حشر کا لفظ آ رہا ہے، لأول الحشر، تو اسی وجہ سے اس سورت کو سورہ حشر کہا جاتا ہے. اس سورت میں یہود کے قبیلہ بنو نظیر جو تھا اس کے اس
کے ساتھ جو واقعہ درپیش ہوا اس کا ذکر آ رہا ہے. آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں جب مدینہ منورہ ہجرت کر کے تشریف لائے تو مدینہ کے قریب ہی یہود کے تین بڑے قبیلے آباد تھے. بھائی تین بڑے قبیلے، ایک بنو قینقاع اور ایک بنو نظیر اور ایک بنو قریظہ. بنو قینقاع اور بنو نظیر اور بنو قریظہ. بنو قینقاع کو بھی حضور علیہ السلام نے وہاں پر ان کو معاہدے کو کی خلاف ورزی کی تو ان کو جلا وطن ہونے پر مجبور کر دیا گیا، اور اس کے باوجود یہ جو بنو نظیر والے تھے یہ اپنی سازشوں سے باز نہیں آئے. بھائی یہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے رہتے تھے، اگرچہ ان کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ معاہدہ کر رکھا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف کسی کے طرف سے لڑنے نہیں آئیں گے، مسلمانوں کے خلاف کسی کی مدد نہیں کریں گے، لیکن پھر بھی یہ سازشوں سے باز نہیں آتے تھے. اور تو یہاں تک کہ یہ ان کا باقاعدہ وفد گیا مشرکین مکہ کے پاس، اور وہاں بیت اللہ کے سامنے انہوں نے ان مشرکین مکہ سے عہد کیا کہ ہم بھی تمہاری پوری مدد کریں گے ان مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کے اندر. بھائی اور پھر اس کے بعد ان کے سردار تھا کعب ابن اشرف، اس کو بھی مسلمانوں نے قتل کر دیا، لیکن یہ پھر بھی اپنی سازشوں سے باز نہ آئے. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی بات چیت کرنے کے لیے تشریف لے گئے، انہوں نے حضور علیہ السلام کو ایک جگہ پر بٹھایا اور سازش یہ کی کہ اوپر سے آپ پر ایک بھاری پتھر گرا دیا جائے تاکہ آپ یہیں پر شہید ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلا دیا کہ یہ لوگ آپ پر اوپر سے پتھر گرانے والے ہیں. حضور علیہ السلام فوراً وہاں سے اٹھ کر تشریف لے آئے. بھائی اور پھر اس کے بعد انہوں نے معاہدے کی خلاف ورزی کی تھی، اس کو توڑ دیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پیغام بھیجوایا کہ اتنے دنوں کے اندر اندر اپنی یہ جگہ خالی کر دو، نہیں تو مسلمان تم پر حملہ کر دیں گے، یہاں سے اب چلے جاؤ، تمہیں یہاں اب رہنے کی اجازت نہیں، تم نے معاہدہ توڑ دیا ہے. جی تو لیکن یہ مدت پوری ہونے کے باوجود وہاں سے نہ گئے. بھائی ادھر منافقین کے جو ہیں عبداللہ ابن ابی وغیرہ وہ اپنی طرف سے ان کو پیغامات بھیجوا رہے تھے کہ دیکھو ڈٹے رہنا، اور یہ نہ سوچنا تم اکیلے ہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم پوری تمہاری مدد کریں گے، اور اگر لڑائی ہوئی مسلمانوں کے ساتھ تو ہم تمہارے ساتھ تمہاری طرف سے ہو کر لڑیں گے اور یہ ان کو شکست دیں گے. بھائی تو مدت گزر گئی، یہ وہیں پر تھے نہیں گئے، کیونکہ ایک تو ان کے قلعے بڑے مضبوط قلعے انہوں نے بنا رکھے تھے، پھر دوسری طرف سے منافقین کی طرف سے بھی مدد کے وعدے آ رہے تھے، چنانچہ یہ وہیں پر رہے. یہاں تک کہ وہ مدت پوری ہوئی، مدت پوری ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کا لشکر لے کر پہنچے اور ان کے قلعوں کو گھیر لیا، یہ قلعوں کو بند کر کے اندر بیٹھ گئے، قلعوں کو اندر سے انہوں نے بند کر لیا، مسلمانوں نے گھیر لیا قلعوں کو، اور کافی دن تک یہ محاصرہ رہا، اور پھر بالآخر اللہ نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا، وہ ڈر گئے، مجبور ہو گئے، اور صلح کی بات چیت شروع کی. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہاں رہنے کی اجازت نہیں، یہاں سے اس جگہ کو چھوڑ کر تمہیں اب جانا پڑے گا، تو ہاں تم لوگوں کو یہ اجازت ہے، جو کچھ اپنے ساتھ لے جا سکتے ہو وہ سب لے جا سکتے ہو، ہاں اسلحہ لے جانے کی اجازت نہیں، اسلحہ سارا یہیں چھوڑنا پڑے گا، اور جو سامان لے جا سکتے ہو لے جاؤ اپنے ساتھ. چنانچہ بھائی انہوں نے پھر اپنے سارا سامان ساری مال و دولت اکٹھی کی، اور حتیٰ کہ مکانات کے اندر جو لکڑی وغیرہ انہوں نے لگائی ہوئی تھی،
مکانات کو گرا گرا کر وہ لکڑیاں نکالیں، دروازے، کھڑکیاں، شہدیر وغیرہ جو کچھ وہ لے جا سکتے تھے، اور ان کو مکانات گراتے جا رہے تھے، اور مسلمان بھی باقاعدہ بعض ان کی مدد کر رہے تھے یہ اس کام کے اندر. بھائی چنانچہ پھر وہ وہاں سے نکلے اور جا کر خیبر میں آباد ہو گئے. بھائی تو اسی واقعے کا ذکر اس صورت میں آ رہا ہے. بھائی سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح بیان کرتی ہے اللہ کی جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں. وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے حکمت والے ہیں. والذی اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب من دیارہم لأول الحشر، وہی ذات ہے جس نے نکالا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے، من دیارہم ان کے گھروں سے، لأول الحشر پہلے ہی اجتماع پر. حشر کا معنی جمع ہونا، ان کو اللہ نے وہی اللہ ہے جس نے نکالا ان اہل کتاب کافروں کو ان کے گھروں سے، لأول الحشر پہلے ہی اجتماع پر. پہلے ہی اجتماع سے کیا مراد ہے؟ تو بعض نے لکھا پہلے اجتماع سے مراد مسلمانوں کا پہلا اجتماع، پہلا لشکر ہی جو گیا ان پر، اسی سے وہ ڈر گئے اور نکل کر بھاگ گئے. بھائی چلے گئے وہاں سے. صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی تو اول حشر سے کس کا اجتماع مراد؟ مسلمانوں کا. تو ان کو نکال دیا، لأول الحشر، اسلامی لشکر کے پہلے ہی اجتماع پر، پہلے ہی جمع ہونے کے موقع پر ان کو اللہ نے نکال دیا. تو اول حشر سے کس کا حشر مراد ہے؟ مسلمان لشکر کا. لیکن زیادہ تر مفسرین اس بات کی طرف گئے ہیں کہ حشر سے مراد یہودیوں کا حشر، ان کا اجتماع مراد ہے، جن کا جمع ہونا مراد ہے. یعنی یہ اجتماعی طور پر پہلی مرتبہ ان کو اس طرح اپنے وطن سے نکلنا پڑا تھا. بھائی یعنی ان کو اجتماعی طور پر پہلی مرتبہ ان کو اس طرح ان کے وطن سے نکالا گیا تھا. اور نیز اول حشر کے ذریعے اشارہ ہو گیا کہ معلوم ہوا ایک دوسرا حشر بھی ہے، یعنی ایک دوسری مرتبہ بھی اکٹھے اسی طرح ان کو جلا وطن ہونا پڑے گا. اور وہ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، جب خلیفۃ المسلمین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو خیبر سے بھی جلا وطن کر دیا، اور پھر یہ شام جا کر آباد ہو گئے. والذی اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب من دیارہم لأول الحشر، وہی ذات ہے جس نے نکالا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے، من دیارہم ان کے گھروں سے، لأول الحشر پہلے ہی جمع ہونے کے موقع پر. ما ظننتم ان یخرجوا، وہ تم گمان نہیں کرتے تھے، اے مومنو، اے مسلمانو، تم اللہ فرما رہے ہیں، اے مسلمانوں تم گمان نہیں کرتے تھے، ان یخرجوا کہ وہ نکلیں گے، تمہارا گمان بھی نہیں تھا کہ وہ اس طرح نکل جائیں گے اور جگہ چھوڑ کر چلے جائیں گے. وظنوا، اور انہوں نے یہ گمان کیا تھا، انہم مانعتہم، کہ ان وہ جو ہیں مانعتہم ان کو بچا لیں گے. منع کے کیا معنی؟ روک لینا، یعنی بچا لیں گے، ان کے لیے مانع ہوں گے یعنی ان کو بچا لیں گے. حصونہم، ان کے قلعے، حصون جمع ہے حصن کی، حصن قلعے کو کہتے ہیں، بڑے بڑے مضبوط قلعے ان لوگوں نے بنا رکھے تھے بھائی، کہ ان کے قلعے ان کو بچا لیں گے. من اللہ، اللہ سے. فآتاہم اللہ من حیث لم یحتسبوا، پس اللہ آئے ان پر من حیث، ایسی جگہ سے، لم یحتسبوا، جس کا ان کو گمان بھی نہیں تھا. اللہ ان پر ایسی جگہ سے آئے جہاں سے ان کو گمان بھی نہیں تھا. وظنوا انہم مانعتہم حصونہم من اللہ، انا حرف حروف مشبہ بالفعل ہے، ہم ضمیر اس کا اسم ہے،
مانعتہم یہ اس کی خبر ہے، انا کیا چاہتا ہے قسم اور ایک خبر، تو یہ مانعتہم یہ اس انا کی خبر ہے. اور یہ جو حصونہم آیا یہ مرفوع ہے کیونکہ یہ فاعل ہے مانع کا. آپ کو میں نے پہلے بھی بتلایا تھا جس طرح فعل کے لیے فاعل کا یا نائب فاعل کا ہونا ضروری، اسی طرح صفت کے صیغوں کے لیے بھی فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری. ہاں اس صفت کے صیغوں میں زیادہ تر جو فاعل یا نائب فاعل آئے گا وہ ضمیر کی صورت میں ہوگا، لیکن کبھی کبھی اس میں ظاہر بھی آ جائے گا. تو یہاں پر دیکھیے حصونہم یہ اس میں ظاہر ہے، یہ فاعل ہے مانع کے لیے، اور فاعل مرفوع ہوتا ہے تو حصونہم بھی کیا ہے مرفوع ہے. مانعتہم ان کو بچا لیں گے، کون بچا لیں گے؟ حصونہم ان کے قلعے، تو یہ فاعل ہے بھائی. ما ظننتم ان یخرجوا، تمہارا یہ گمان نہیں تھا کہ وہ نکلیں گے. وظنوا انہم مانعتہم حصونہم من اللہ، اور انہوں نے یہ گمان کیا کہ ان کے قلعے کے بچا لیں گے ان کو ان کے قلعے، من اللہ اللہ سے. فآتاہم اللہ من حیث لم یحتسبوا، بس آئے ان پر اللہ ایسی جگہ سے، لم یحتسبوا جہاں سے ان کا گمان بھی نہیں تھا. وقذف فی قلوبہم الرعب، اور ڈال دیا ان کے دلوں میں رعب، اللہ نے ڈال دیا ان کے دلوں میں رعب. یخربون بیوتہم، خراب کر رہے تھے اپنے گھروں کو. بِأَيْدِيهِمْ اپنے ہاتھوں سے، وَأَيْدِي الْمُؤْمِنِينَ اور مسلمانوں کے ہاتھوں سے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یخربون بیوتہم وہ خراب کر رہے تھے اپنے گھروں کو، یا یہ ترجمہ کر لیں اجاڑ رہے تھے اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے. وقذف فی قلوبہم الرعب، اور اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا. یخربون بیوتہم بأیدیہم وأیدی المؤمنین، اجاڑ رہے تھے اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے اور مسلمانوں کے ہاتھوں سے. فاعتبروا یا اولی الابصار، بس عبرت حاصل کرو اے عقل والو. فاعتبروا یا اولی الابصار، بس عبرت حاصل کرو اے عقل والو. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا، اور اگر یہ نہ ہوتا کہ اللہ نے لکھ دیا ہے ان پر جلاوطنی کو، لعذبهم، تو البتہ اللہ ان کو عذاب دیتے. فی الدنیا، دنیا کے اندر. اللہ فرماتے ہیں اگر ہم نے ان پر پہلے سے جلاوطنی نہ لکھ رکھی ہوتی تو ہم دنیا ہی میں ان کو عذاب دیتے، یعنی مسلمانوں کے ہاتھوں ان کو قتل کرواتے اور قیدی بنواتے، جس طرح کے بنو قریظہ کے ساتھ ہوا بھائی غزوہ خندق کے بعد بھائی، کہ ان کے مردوں کو قتل کر دیا گیا اور عورتوں اور بچوں کو غلام اور باندیاں بنا لیا گیا. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء، اور اگر یہ نہ ہوتی کہ اگر یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ نے لکھ دیا ہے ان پر جلا بطنی کو، لعذبهم في الدنيا، تو البتہ اللہ ان کو عذاب دیتے دنیا میں. ولهم في الآخرة عذاب النار، اور ان کے لیے آخرت میں آگ کا عذاب ہے. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، یہ اس وجہ سے ہے، یہ اس بأنهم باسببیہ ہے، بسبب أنهم، یہ جو ہے اس وجہ سے ہے، یہ جو ان کو جلاوطن کیا گیا یہ اس وجہ سے کہ انہم شاق اللہ ورسولہ، کہ انہوں نے مخالفت کی ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی. شاق اللہ ورسولہ، کہ انہوں نے مخالفت کی ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی. شاق کے معنی مخالفت کرنا، دشمنی کرنا. وَمَن يُشَاقِ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جو مخالفت کرتا ہے اللہ کی پس یقیناً اللہ سخت سزا دینے والے ہیں. فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، پس یقیناً اللہ سخت سزا دینے والے ہیں. وَمَن يُشَاقِ اللَّهَ، تو شاق یشاقو کے کیا معنی ہوئے؟ مخالفت کرنے کے اور دشمنی کرنے کے. تو بعضوں نے اور بڑا پیارا ترجمہ کیا، ہمارے بعض علماء نے،
ذلک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے دشمنی ٹھان لی ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی۔ ومن یشاق اللہ فان اللہ شدید العقاب، اور جو اللہ کی دشمنی ٹھان لے پس یقیناً اللہ سخت سزا دینے والے ہیں۔ ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها، ما قطعتم من لینۃ، یہ ما نفی کے لیے نہیں، ما موصولہ ہے یہ، ما قطعتم من لینۃ، وہ جو تم نے کاٹے، من لینۃ ای نخلۃ، لینا کس معنی میں، نخلہ یعنی کھجور کا درخت، وہ جو تم نے کاٹے ملی نتین کھجور کے درخت، او ترک تموہا قائمتن، یا ان کو چھوڑ دیا تم نے قائمتن کھڑے ہوئے، علی اصولہا اپنی جڑوں پر، فبإذن اللہ پس اللہ کی اجازت سے، اللہ کے حکم سے، ولیخزی الفاسقین، اور تاکہ اللہ رسوا کرے نافرمانوں کو۔ جو تم نے کھجور کے درخت کاٹے یا جن کو تم نے اپنی جڑوں پر کھڑے ہوئے ہی چھوڑ دیا تو وہ اللہ کے حکم سے ہے، اور تاکہ اللہ رسوا کرے نافرمانوں کو۔ بھئی یہود جب قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئے تو پھر اس موقع پر حضور ان کے باغات تھے، بھئی بڑے کھجوروں کے باغات ہر طرف پھیلے ہوئے تھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کے یہ درخت کاٹنا شروع کر دو تاکہ اس کی تکلیف کی وجہ سے پھر یہ نکلیں باہر، بھائی درخت ان کے کاٹنا شروع کر دو۔ جبکہ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ ان درختوں کے پیچھے سے ان کے جو نوجوان تھے وہ مسلمانوں پر پتھر یا تیر وغیرہ پھینکتے تھے، جس سے مسلمان کچھ زخمی بھی ہوئے، اس لیے حضور علیہ السلام نے ان کے جو پاس درخت تھے ان کو کاٹنے کا حکم دیا۔ اب جب ان درختوں کو کچھ کو کاٹا گیا، کچھ کو جلایا گیا، تو ان کو بڑی تکلیف ہوئی یہودیوں کو، اور بڑا انہوں نے شور کیا کہ چلو ہمارے ساتھ تو تمہاری جنگ ہے، لڑائی ہے، اور یہ درختوں کا کیا قصور ہے جو تم ان کو جلا رہے ہو بھائی۔ اور تو اس پر اللہ کی طرف سے یہ آیات نازل ہوئی اور بتلایا گیا کہ یہ جو کچھ درخت کاٹے گئے یا چھوڑے گئے یہ سب اللہ کے حکم سے ہے۔ ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها، وہ جو تم نے کاٹے من لینۃ کھجور کے درخت، او ترکتموها یا چھوڑ دیا تم نے ان کو قائمۃ کھڑے ہوئے ہی، علی اصولها اپنی جڑوں پر، فبإذن اللہ تو اللہ کے حکم سے، ولیخزی الفاسقین اور تاکہ اللہ رسوا کرے نافرمانوں کو۔ وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ، اور وہ جو پھیر لائے اللہ، افاء یفیئ کے معنی ہوتے ہیں پھیر لانا، دلوا دینا، پھیر لانا دلوا دینا، اور وہ جو اللہ پھیر لائے، عَلَى رَسُولِهِ اپنے رسول پر، مِنْهُمْ ان میں سے، ان یہود سے جو اللہ پھیر لائے اپنے رسول پر، یعنی وہ مال، بھائی یہ مال فے کا ذکر آیا، بھائی فے ایک ہے غنیمت، ایک ہے فے، بھائی آپ نے پڑھا ہوگا فقہ کے اندر، غنیمت وہ مال جو کفار سے سخت لڑائی کے بعد مسلمانوں کے ہاتھ آئے اس کو غنیمت کہا جاتا ہے، اور اس میں سے پانچواں حق اللہ اور اس کے رسول کا، بیت المال کا، اور اس میں سے خمس نکالا جاتا ہے، جبکہ باقی حصے انہی غازیوں کے اندر تقسیم کیے جاتے ہیں، بھائی مجاہدین کے اندر تقسیم ہوتے ہیں۔ جبکہ مال فے وہ ہے، فے وہ مال ہے جو بغیر لڑائی کے مسلمانوں کے ہاتھ آ جائے، یا بہت معمولی سی لڑائی کے بعد مسلمانوں کے ہاتھ آ جائے، اس کو فے کہا جاتا ہے۔ اور یاد رکھیے یہ فے جو ہے اس کو اب ان مجاہدین میں تقسیم نہیں کیا جائے گا، اس کا حکم بیان ہو رہا ہے، یہ سب مسلمانوں کا حق ہے اس کے اندر بھائی، تو اسی کا ذکر ہے بھائی۔ دیکھیے وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ،
اور جو اللہ پھیر لایا علی رسولہی اپنے رسول پر، یعنی وہ جو اللہ نے دلوا دیا اپنے رسول کو، منہم ان سے، ان یہود سے اللہ نے اپنے رسول کو جو کچھ دلوایا، فما اوجفتم علیہ، اوجفا یوجفو کے معنی ہوتے ہیں تیز دوڑانا، فما اوجفتم علیہ، بس نہیں تم نے تیز دوڑائے اس پر، من خیل گھوڑے، ولا رکاب اور نہ اونٹ، نہ تو تم نے، یہ جو اللہ نے اپنے رسول کو فے دلوایا ہے اس پر اے مسلمانوں، نہ تو تم نے گھوڑے دوڑائے ہیں اور نہ اونٹ دوڑائے ہیں۔ گھوڑے دوڑانا اور اونٹ دوڑانا یہ کنایا ہے جنگ سے، یعنی ان میں تم نے جنگ نہیں کی، ان میں جنگ نہیں کی۔ ولکن اللہ یسلط رسلہ علی من یشاء، لیکن اللہ مسلط کرتے ہیں اپنے رسولوں کو، علی من یشاء، جس پر وہ چاہے، واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہیں۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وما افا اللہ علی رسولہ منہم، اور جو اللہ نے فے دلوا دیا اپنے رسول کو ان سے، فما اوجفتم علیہ من خیر ولا رکاب، بس اے مسلمانوں تم نے ان پر نہ گھوڑے دوڑائے ہیں اور نہ اونٹ، یعنی لڑائی نہیں کی اس میں۔ ولکن اللہ یسلط رسلہ علی من یشاء، لیکن اللہ مسلط فرما دیتے ہیں اپنے رسولوں کو جس پر وہ چاہتے ہیں، واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہیں۔ ما افا اللہ علی رسولہ من اہل القرى، وہ جو اللہ نے فے دلوا دیا اپنے رسول کو، من اہل القرى، بستی والوں سے، بستیوں والوں سے، من اہل القرى، بستیوں والوں سے جو فے دلوا دیا اللہ نے اپنے رسول کو، فللہ وللرسولی، پس وہ اللہ کے لیے ہے، وللرسولی اور اللہ کے رسول کے لیے ہے، ولذی القربا اور قرابت داروں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے ہے، مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار، ولیتامہ اور یتیموں کے لیے ہے، والمساکینی اور مسکینوں کے لیے ہے، وابن السبیل اور مسافروں کے لیے ہے۔ یہ مال فے کس کا حق ہے؟ اللہ کا، رسول کا، قرابت والے یعنی رشتہ داروں کا، اور کس کے رشتہ دار مراد ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں باقاعدہ رشتہ داروں کا حصہ ان کے مقرر تھا، کیونکہ میں نے بتایا وہ زمانہ تھا جس میں قومی غیرت ایک بہت بڑی چیز تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ایک نیا دین لے کر آئے، اور تمام عرب مخالف تھا، لیکن مشرکین مکہ میں سے بھی کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک حد سے بڑھ کر تکلیف پہنچائے بھائی، اس لیے کیونکہ وہ ڈرتے تھے کہ اگر ہم میں سے کسی نے تکلیف پہنچائی تو ان کا قبیلہ ہمیں چھوڑے گا نہیں بھائی، تو اس قبیلے والوں کی گویا ایک طرح سے نصرت تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھائی، نصرت تھی، اس وجہ سے ان کا حصہ مقرر کیا گیا بھائی۔ ما افا اللہ علی رسولہ، جو اللہ پھیر لائے اپنے رسول پر، من اہل القرى، بستیوں والوں سے، فللہ وللرسول، پر تو اللہ کے لیے ہے اور اس کے رسول کے لیے، ولذی القربا اور قرابت والوں کے لیے، ولیتامہ اور یتیموں کے لیے، والمساکین اور مسکینوں کے لیے، وابن السبیل اور مسافروں کے لیے، کی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، دولت ان کے معنی ہوتے ہیں باری باری ہاتھوں ہاتھ لینا ایک چیز کو، یعنی ایک سے دوسرے کے پاس گئی، دوسرے سے تیسرے کے پاس، تیسرے سے چوتھے کے، جیسے مال اور حکومت ہے، آج ایک کے پاس تو کل دوسرے کے پاس، پرسوں تیسرے کے پاس، تو یہ جو گردش کی چیز ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ دولت کہتے ہیں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں یہ جو اللہ نے فے دلوا دیا اپنے رسول کو، یہ اللہ کا ہے اور اس کے رسول کا،
فَلِلَّهِ، اللہ کا ذکر تو صرف بطور برکت کے ہے، اللہ کو ہمارے مال وغیرہ کی حاجت نہیں، باقی اللہ کے رسول کا حق ہے، قرابت والوں کا ہے، یتیموں کا، مسکینوں کا اور مسافروں کا۔ آگے اور بھی ذکر آ رہا ہے اور کن کن کا حق ہے، اور یہ کیوں اللہ نے یہ کیوں ان کا حق مقرر کیا؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ لا یکون دولتم، تاکہ یہ جو فے جو ہے، یعنی مراد مال ہے، یہ جو ہے تاکہ یہ گردش نہ کرتا رہے بین الاغنیاء، مالداروں کے بیچ، منکم، تم میں سے، تم میں سے جو مالدار ہیں، تاکہ انہی کے درمیان مال گردش نہ کرتا رہے۔ ترجمے پر نظر ہے بھائی، یہ ان غرباء کا حق اللہ نے مقرر فرما دیا، کس لیے مقرر فرمایا؟ تاکہ یہ جو مال فے، یہ جو مال ہے، یہ تمہارے مالداروں کے درمیان ہی گردش نہ کرتا رہے، بلکہ غریبوں تک بھی یہ مال پہنچے۔ بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، تاکہ یہ مال جو ہے گردش نہ کرتا رہے تمہارے مالداروں کے بیچ۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جو تمہیں دے رسول فخذوه، پس اس کو لے لو، وما نہاکم عنہ، اور جس سے روکیں تمہیں، فانتہوا، تو باز آ جاؤ تم۔ جو اللہ کے پیغمبر تمہیں دیں، یعنی جو حکم دیں، تو اس کو لے لو، یعنی اس پر عمل کرو۔ وما نہاکم عنہ، اور جس سے روکیں تمہیں، فانتہوا، تو اس سے تم رک جاؤ۔ واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ شدید العقاب، یقیناً اللہ سخت سزا والے ہیں۔ للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم، ان فقراء مہاجرین کے لیے، ان حاجت مند مہاجرین کے لیے، یہ وہی مال فے کے مفارق کا ذکر چل رہا ہے، مسکینوں کے لیے اور مسافروں کے لیے، اور للفقراء المهاجرين، ان حاجت مند مہاجرین کے لیے۔ مہاجرین بھائی وہ جو مکہ سے ہجرت کر کے آئے تھے مدینہ منورہ، اپنا سارا مال و اسباب مکہ میں چھوڑ آئے تھے، اور تو یہ ان کا حق ہے۔ للفقراء المہاجرین، حاجت مند مہاجرین کے لیے، الذین اخرجوا من دیارہم، وہ جو نکالے گئے، من دیارہم، اپنے گھروں سے، واموالہم، اور اپنے مالوں سے، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، وہ چاہتے ہیں وہ فضل کو اللہ سے اور رضامندی کو، وہ اللہ کے فضل اور رضامندی کو چاہتے ہیں، اس کو طلب کرتے ہیں، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، وہ طلب کرتے ہیں اللہ کے فضل اور رضامندی کو، وینصرون اللہ ورسولہ، اور مدد کرتے ہیں اللہ کی اور اس کے رسول کی، اولئک هم الصادقون، یہ لوگ سچے ہیں، یہ لوگ سچے ہیں، راست باز ہیں۔ والذین، اچھا بھائی یہاں آیا بھائی للفقراء المہاجرین، آپ نے اصول الشاشی میں پڑھا ہوگا بھائی کہ عند الاحناف جب مسلمانوں کے مال پر کفار قبضہ کر لیں اور تسلط جما لیں، تو وہ اس مال کے مالک بن جاتے ہیں اور مسلمانوں کی ملکیت ختم ہو جاتی ہے، اور دلیل یہ آیت للفقراء المہاجرین، یہ جو مہاجرین تھے ان کو فقراء فرما رہے ہیں اللہ بھائی، حالانکہ ان کی بڑی جائیدادیں تھیں، بڑا مال تھا مکہ کے اندر بھائی، معلوم ہوا اس مال پر مشرکین نے قبضہ کر لیا تو وہ ان کی ملکیت سے نکل گیا، جب ان کو فقراء کہا گیا، اگر ان کی ملکیت سے نہ نکلا ہوتا تو ان کو فقراء نہ کہا جاتا۔ للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم، ان حاجت مند مہاجرین کے لیے جن کو نکالا گیا ان کے گھروں سے اور مالوں سے، يبتغون فضلا من الله ورضوانا،
وہ اللہ کے فضل اور رضامندی کو چاہتے ہیں، وَيَنصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور مدد کرتے ہیں اللہ کی اور اس کے رسول کی، اُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ یہ لوگ سچے ہیں، وَالَّذِينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْإِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ اور وہ لوگ تبوؤ جنہوں نے ٹھکانہ بنایا، الدار اس جگہ کو، اس گھر کو، اس جگہ کو، مراد مدینہ منورہ ہے بھائی، الدار سے کیا مراد ہے؟ الاسلام کے لیے کسی متعین چیز کی طرف اشارہ، تو یہاں مدینہ بھائی، والذین تبوؤ الدار اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ بنایا اس جگہ کو، والایمان اور ایمان کو، یعنی ایمان کو قبول کیا، من قبلہم ان مہاجرین سے پہلے، من قبلہم ان مہاجرین سے پہلے، اللہ فرما رہے ہیں مال فی میں ان مسکینوں مسافروں وغیرہ کا بھی حق ہے، اور وہ حاجت مند مہاجرین جو مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے اور وہ صرف اللہ کی رضامندی اور اس کی رضامندی اور اس کے فضل کے کو تلاش کرتے ہیں، اس کو چاہتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں، ان کا حق ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے مدینہ منورہ کو ٹھکانہ بنایا، مراد ہیں انصار بھائی جو مدینہ کے رہنے والے تھے، تو ان کا حق ہے، والذین تبوؤوا الدار اور وہ لوگ جنہوں نے اس جگہ یعنی مدینہ کو ٹھکانہ بنایا، والایمان اور ایمان کو، من قبلہم ان مہاجرین سے پہلے ہی، مہاجرین کے آنے سے پہلے ہی یہ ایمان قبول کر چکے تھے اور ایمان ان کے دلوں میں پختہ ہو چکا تھا، یحبون من ہاجر الیہم وہ محبت کرتے ہیں ان سے، ہاجر الیہم جو ان کی طرف ہجرت کرتے ہیں، جنہوں نے ان کی طرف ہجرت کی، یہ ان مہاجرین، یہ انصار کیسے لوگ ہیں، ان مہاجرین سے محبت کرتے ہیں، ولا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا اور ولا یجدون فی صدورہم اور یہ نہیں پاتے اپنے سینوں میں حاجتا کوئی حاجت، کوئی خواہش، مما اس چیز سے، اوتو جو ان کو دی گئی بھائی، ان مہاجرین کو دی گئی، یعنی مہاجرین کو کوئی چیز دی جائے، کوئی چیز دی جاتی ہے تو انصار اپنے دلوں میں اس کی خواہش نہیں پاتے، انصار کے عجیب لوگ ہیں مولانا، صحابہ انسان حیران ہوتا ہے، اندازہ لگائیے مہاجرین کو جو کچھ دیا جاتا ہے، اللہ فرما رہے ہیں مہاجرین کو جو کچھ دیا جاتا ہے، جو کچھ ان کو ملتا ہے، یہ اپنے دل میں اس کی خواہش نہیں پاتے، ان کے دلوں میں اس کی خواہش نہیں ہوتی کہ یہ ہمیں، کاش ہمیں مل جاتا، کاش ہمیں مل جاتا، حالانکہ مال ہر ایک کو محبوب ہے، لیکن یہ ایسے لوگ تھے، خود خالق ارض و سما ان کی گواہی دے رہے ہیں، معلوم ہوا ان کے دل میں ذرے کے برابر بھی ایسا گمان نہیں آتا کہ کاش یہ ہمیں مل جاتا، بلکہ ان کو مل جائے تو اسی طرح خوش ہوتے ہیں گویا مال انہی کو ملا ہے، عجیب محبت کی بھائی، ولا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا اور یہ نہیں پاتے اپنے سینوں میں کوئی حاجت، کوئی خواہش، مما اس چیز سے، اوتو جو ان کو دی گئی، کن کو دی گئی، مہاجرین کو دی گئی، مہاجرین کو، ویؤثرون علی انفسہم اور ترجیح دیتے ہیں، رحمتہ اللہ، ایثار کس کو کہتے ہیں، ترجیح دینا بھائی، ایک ہے ویسے آپ کے پاس زائد مال ہے، آپ اس کے ذریعے دوسرے کی مدد کرتے ہیں، اور ایک ہے ایثار کہ آپ کو خود اس وقت اس چیز کی حاجت ہے اور آپ پھر دوسرے کو دے دیتے ہیں، یہ ہے ایثار اور اس کا بڑا مقام ہے، بڑی فضیلت ہے بھائی، تو اللہ فرما رہے ہیں وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ یہ مدینہ والے جو ہیں یہ ترجیح دیتے ہیں، عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ
کس پر؟ اپنے نفسوں پر، اپنی جانوں پر بھی ان کو مہاجرین کو ترجیح دیتے ہیں. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَفَاصَةٌ، اگرچہ ان کو تنگ دستی ہی کیوں نہ ہو. خفاصا فقر و فاقہ بھائی، شدید بھوک بھائی. خفاصا کسے کہتے ہیں؟ شدید بھوک بھائی، یعنی فقر و فاقہ. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَفَاصَةٌ، اگرچہ ان کو فقر و فاقہ ہی کیوں نہ ہو، یہ پھر بھی اپنے نفسوں پر ان کو ترجیح دیتے ہیں. خود فقر و فاقے سے ہی کیوں نہ ہو، کھانے کی کوئی چیز آئے تو ان کو ترجیح دیتے ہیں، ان کو دے دیتے ہیں، چاہے خود فاقے سے ہوں. والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم، اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ بنایا اس جگہ کو اور ایمان کو ان سے پہلے، ان مہاجرین سے پہلے ہی، یحبون من ہاجر الیہم، وہ محبت کرتے ہیں ان سے جو ہجرت کر کے آئے ان کی طرف. ولا یجدون فی صدورہم حاجۃ مما اوتوا، اور یہ نہیں پاتے اپنے سینوں کے اندر کوئی خواہش اس چیز کی جو ان مہاجرین کو دی گئی. ویؤثرون علی انفسہم، اور یہ ترجیح دیتے ہیں اپنے نفسوں پر ان کو. ولو کان بہم خصاصہ، اگرچہ ان کو فقر و فاقہ ہی کیوں نہ ہو. ویسے تو تمام انصار کی یہی کیفیت تھی بھائی، تمام انصار کی یہی کیفیت تھی، لیکن روایات میں اس موقع پر ایک خاص واقعے کا ذکر بھی ملتا ہے کہ جس پر یہ آیات نازل ہوئیں. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا واقعہ آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی مہمان آئے اور حضور علیہ السلام نے ان کے ساتھ روانہ فرمایا کہ اس کی مہمان نوازی کرو. آج تو شام کا وقت تھا اور یہ ان کو اپنے ساتھ لے گئے بھائی، اپنے ساتھ گھر لے گئے. بیوی سے پوچھا گھر میں کچھ کھانے کو ہے؟ اندازہ لگائیے صحابہ کی کیا حالت ہوتی تھی اور آج ہماری کیا حالت ہے بھائی. بیوی سے کہا کچھ کھانے کو ہے؟ اس نے کہا بس تھوڑا سا کھانا ہے جو ہمارے بچوں کے لیے ہو جائے گا، بچوں کے لیے. تو کہا کہ بھائی بچوں کو کسی طرح بہلا کر سلا دینا بھائی، بچے رو رہے ہیں بھوک کی وجہ سے، ان کو ماں نے بہلا بہلا کر کسی طرح سلا دیا، بچے تھے سو گئے بھائی. اب کھانا تھوڑا سا خود کھائیں تو مہمان کے لیے نہیں بچتا، مہمان کھائے تو یہ نہیں کھا سکتے. چنانچہ بیوی سے کہا کہ جب کھانا کھانے بیٹھیں تو تم کسی بہانے سے چراغ بجھا دینا، چراغ بجھا دینا. چنانچہ کھانا لا کر رکھا، مہمان بھی بیٹھا، یہ بھی بیٹھے، اور کھانا شروع کرنے لگے تو بیوی کسی بہانے سے اٹھی، چراغ کو درست کرنے وغیرہ، اور بجھا دیا. اب آج کل کی طرح تو سہولت تھی نہیں کہ بجھ گیا تو فوراً ہی جلا لو، وہ تو پھر اب آگ لانی پڑے گی کہیں سے، یا محنت کر کے، خوب محنت کر کے اس کو پتھروں وغیرہ سے جلانا پڑے گا. تو اب اندھیرا ہے، چنانچہ بیٹھ گئے. اسی طرح مہمان کھانا کھاتا رہا اور میاں بیوی ساتھ بیٹھے ویسے ہی منہ ہلاتے رہے جیسے ہم بھی کھا رہے ہیں تمہارے ساتھ، تاکہ مہمان محسوس نہ کرے. چنانچہ مہمان نے خوب سیر ہو کر کھانا کھایا بھائی. تو اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی. صبح حضور علیہ السلام کے پاس تشریف لائے، تو حضور علیہ السلام کے پاس تشریف لائے تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے، اے ابو طلحہ، رات کو تمہاری جو مہمان نوازی تھی وہ اللہ کو بڑی پسند آئی. عجیب لوگ تھے مولانا صحابہ بھائی. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَمَن يُوقَ اور جس کو بچا لیا گیا. وقا یقی کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ بچانے. وَمَن يُوقَ اور جس کو بچا لیا گیا، شُحَّ نَفْسِهِ نفس کے بخل سے، شُحَّ بخل کو کہتے ہیں بھائی، اور جس کو بچا لیا گیا نفس کے بخل سے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، تو یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، اور جس کو
اپنے نفس کے بخل سے بچا لیا گیا، یعنی جس کو اللہ نے بخل سے بچا لیا اس کی جان کے، فاولائک ہم المفلحون، تو یہ لوگ فلاح پانے والے، تو یہ ان کا حق ہے۔ تو فی ان مسکینوں کا بھی حق، مسافروں کا بھی حق، فقراء مہاجرین کا بھی حق، اور یہ جو انصار ہیں مدینہ میں رہنے والے ان کا حق ہے۔ والذین جاؤوا من بعدہم، اور وہ لوگ جو آئے ان کے بعد، اور وہ لوگ جو آئے ان کے بعد، ان کا حق ہے۔ یہ مالک ہے ان لوگوں کا حق ہے جو ان کے بعد آئیں، یعنی ان کے بعد پیدا ہوں دنیا کے اندر آئیں، بھائی ان کے بعد جو مومنین پیدا ہوں ان کا حق ہے۔ معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ ان کے بعد سے کیا مراد ہے؟ ان کے بعد ان کی پیدائش ہو، اور یعنی اور جو مسلمان جو ابھی پیدا نہیں ہوئے اور جو پیدا ہوں ان کا حق ہے، یا ان کے بعد، یعنی ان کے بعد جو اور لوگ مسلمان ہوں یا ہجرت کر کے آئیں ان کا حق ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لیکن پہلا معنی زیادہ ظاہر بھائی، جو ان کے بعد پیدا ہوں بھائی۔ تو بارہ سب اس میں داخل ہو گئے، یعنی تمام مسلمانوں کا یہ حق ہے بھائی، مسلمانوں کی بہتری کے کاموں میں اس کو خرچ کیا جائے۔ اور وہ لوگ جو آئیں ان کے بعد، یقولون کہتے ہیں ربنا اغفر لنا، اے ہمارے پروردگار آپ ہماری مغفرت فرما دیجئے، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اور ہمارے ان بھائیوں کی بھی، سبقونا بالإيمان جو ہم پر سبقت لے گئے ایمان کے ساتھ، یعنی ایمان میں ہم پر سبقت لے گئے، ہم سے پہلے ایمان لے آئے، ولا تجعل في قلوبنا، اور اے اللہ آپ نہ کیجئے فی قلوبنا ہمارے دلوں میں، غلا کینا بھائی، غلا کس کو کہتے ہیں؟ کینا بھائی، للذین ان لوگوں کے لیے، آمنوا جو ایمان لائے، ربنا انک رؤوف الرحیم، اے ہمارے پروردگار یقیناً آپ رؤوف بڑے شفیق ہیں، رحیم رحم کرنے والے ہیں۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ والذین جاؤوا من بعدہم، اور وہ لوگ جو آئیں ان کے بعد، یقولون ربنا اغفر لنا، اے ہمارے پروردگار، وہ کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار ہماری مغفرت فرما، ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان، اور ہمارے ان بھائیوں کی بھی مغفرت فرما جو ہم سے پہلے ایمان لائے، ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، اور اے اللہ ہمارے دلوں میں کینہ نہ ڈال للذین ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر آئے، ربنا انک رؤوف الرحیم، اے ہمارے پروردگار یقیناً آپ بڑے شفیق ہیں رحم کرنے والے ہیں۔ علماء لکھتے ہیں کہ مال فی کے مصارف اللہ بیان فرما رہے ہیں، تو گویا اس میں تمام مسلمانوں کا حق ہے، لیکن اللہ نے بالخصوص مہاجرین اور انصار کا ذکر فرمایا، کیونکہ اولین حق انہی لوگوں کا ہے بھائی، اولین ایمان اسلام کی مدد کرنے والے یہ لوگ تھے بھائی۔ اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا وہ لوگ جو ان کے بعد آئیں بھائی، وہ لوگ جو ان کے بعد آئیں، چاہے ان کے بعد پیدا ہوں یا اسلام کے اندر داخل ہوں یا ہجرت کر کے آئیں، اس کے بعد ان لوگوں کا حق ہے۔ اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں اے اللہ ہماری بھی مغفرت فرما اور ہمارے ان بھائیوں کی بھی جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے، جو پہلے آج گزر چکے، جو پہلے ایمان لا چکے، اے اللہ ان کی بھی مغفرت فرما، اور اے اللہ ہمارے دلوں میں ان کے بارے میں کوئی کینہ نہ ڈال۔ کہتے ہیں اس سے معلوم ہوا کہ اگر کوئی شیعہ ہو تو مال فہم میں اس کا کوئی حق نہیں، اس کو کچھ نہیں دیا جائے گا بھائی، کیونکہ وہ صحابہ سے کینہ رکھنے والے ہیں، جبکہ یہ لوگ جن کا حق ہے ان کے بارے میں اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ ان کے بارے میں ہمارے دلوں میں کوئی کینہ نہ ہو، اور ان کی بھی مغفرت فرما جو ہم سے ایمان میں سبقت کر چکے ہیں، جو ان کی فضیلت کا اعتراف کر رہے ہیں بھائی۔
بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.